ٹھیک ہے. تو بہرحال پہلا کام کیا کرنا ہے, فتنوں کے زمانے میں, فتنے آنے سے پہلے, کھلے اور چھپے فتنوں سے رب العزت سے ہمیشہ پناہ طلب کرنا یاد رکھیے. اور یہ فتنے کیسے آتے ہیں, یہ آزمائشیں کیسی آتی ہیں, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. یہ کس رفتار سے آتی ہے, کس اسپیڈ سے آتی ہے, آپ اور میں سمجھ بھی نہیں سکتے. 2003 ہے اور ایک ملک ہے جو پورا کا پورا آزاد ہے, اس کا اپنا حکمراں ہے, اس کی اپنی حکومت ہے. وہ جب رات سوتے ہیں اور دوسری رات اٹھتے ہیں تو غلام ہوتے ہیں. ہم نے مثالیں تاریخ میں دیکھی ہے, میری بات سننے والوں میں اکثر گواہی دیں گے. عراق نام کا ایک ملک تھا, ہے آج, ایک رات سویا تو آزاد ملک تھا, دوسری رات اٹھا تو غلام ملک تھا اور خانہ جنگی سے جوجھ رہا ہے آج بھی. شام, سیریا, ٹھیک ہے, یہ نام بھی سنے ہوں گے آپ نے. یہ ممالک بھی ایسے ہی ملک تھے, آزاد ملک تھے, ان کے اپنے حکمران تھے. رات سوئے تو آزاد تھے, صبح اٹھے تو غلام تھے. اور جیسا ایک جانور ابھی زندہ کھڑا ہوتا ہے اور آدھا گھنٹے بعد اگر خسائی ذبح کر دے تو چمڑی الگ دکھتی, ہڈیاں الگ دکھتی, گوشت الگ دکھتے, ویسا ادھر دیا جاتا ہے نا. لیکن جب وہ صحیح سالم ہوتا ہے جانور تو یہ سمجھتا ہے کون میرا کیا اکھاڑ لے گا. لیکن جب خسائی چھری چلاتا ہے تو آدھے گھنٹے بعد کوئی بھی چیز اس کی جگہ پہ نہیں ہوتی. کچھ چیزیں کھالی جاتی, کچھ چیزیں بیچ دی جاتی, کچھ چیزیں پھینک دی جاتی, کچھ چیزیں لٹکا دی جاتی, ویسا حال ہوتا تھا. تو اس رفتار سے فتنے آتے ہیں, معاملہ ایسا چینج ہوتا ہے ہم لوگ اس کو سمجھ بھی نہیں سکتے کیسی تکلیف آتی ہے. ایک اسٹیٹ ہے, سارے لیڈران پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیے جاتے ہیں, انٹرنیٹ مکمل طور سے بند کر دیا جاتا ہے, بغیر سہولتوں کی زندگیاں گزار رہے ہیں, سمجھ بھی نہیں آتے. فتنے جب آتے ہیں کیسے آتے ہیں, کس رفتار سے آتے ہیں, کیسی تبدیلیاں لاتے ہیں, کوئی سمجھ نہیں سکتا. لوگوں نے کہا بھائی یہ اسٹیٹ تو سمویدھان کی طرف سے پروٹیکٹڈ کیا گیا ہے, ریزرو ہے, اسپیشل اسٹیٹس ہے, سب چار دن کے اندر پوری خلائی کھل جاتی ہے. اتنے اس زبردست رفتار سے آتے, سمجھ بھی نہیں سکتے کیسے آتے, ہم کو پتا بھی نہیں چلتا ہے. ہمیں ہمیشہ فتنوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنا چاہیے, پہلا کام. دوسرا کام, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.